अस्सलाम वालेकुम। एक नए वीलॉग में खुश आमदीद। मेरा नाम कामरान यूसुफ है। उम्मीद है आप जहाँ भी होंगे खैरियत से होंगे। इम्पॉर्टेंट खबर है, पाकिस्तान और अफ़गानिस्तान के दरमियान जो कशीदगी चल रही है, इस तनाजुर में कल काबुल के अंदर अहम मुज़ाकरात होने जा रहे हैं पाकिस्तान और अफ़गानिस्तान के जो हुकाम हैं। और इस सिलसिले में पाकिस्तान का एक जो वफ़द है जिसकी सरबराही पाकिस्तान के जो कॉमर्स के सेक्रेटरी हैं, सेक्रेटरी तिजारत, वो कर रहे हैं और उनके साथ आला हुक्काम भी मौजूद हैं। और 2 रोज़ा ये मुज़ाकरात हो रहे हैं काबुल के अंदर। दफ्तर ख़ारजा की तरफ से जो बयान जारी हुआ है उसमें ये कहा गया है कि इन मुज़ाकरात में जो 2 रोज़ा मुज़ाकरात काबुल में होंगे, एक तो दोनों मुल्कों के दरमियान जो पीपल टू पीपल कॉन्टैक्ट और जो तिजारती ताल्लुकात हैं उनको फ़रोग़ देने के हवाले से बात होगी। ये इम्पॉर्टेंट डेवलपमेंट है गिवन द फैक्ट कि जो हाल ही में पाकिस्तान और अफ़गानिस्तान के दरमियान कशीदगी देखने में आई। पाकिस्तान ने फ़िज़ाई हमले किए अफ़गानिस्तान के अंदर। उसके जवाब में फिर हमने देखा कि अफ़गान तालिबान की तरफ से भी पाकिस्तानी जो मिलिट्री चेक पोस्ट्स हैं उनको निशाना बनाया गया। और इस तनाजुर में इस मौके के ऊपर ये मुज़ाकरात होना सर्टनली ये इंडिकेट करता है कि ये काफ़ी इम्पोर्टेंट है। और इसका बैकग्राउंड क्या है, क्योंकि 11 मार्च को ऑनलाइन मुज़ाकरात इसी तरह से हुए थे पाकिस्तान और जो अफ़गान तालिबान के हुकाम हैं, जो ट्रेड रिलेटेड इश्यूज़ हैं। और उसके बाद फिर जो अफ़गानिस्तान की हुकूमत थी उन्होंने बाकायदा तौर पर जो सेक्रेटरी कॉमर्स थे पाकिस्तान के उनको दावत दी कि वो बाकी जो मामलात हैं उनको तय करने के लिए या उन पर बात करने के लिए काबुल का दौरा करें। इस बीच फिर हमने देखा कि पाकिस्तान में दहशतगर्दी का बड़ा वाक़या हुआ। मीर अली शुमाली वज़ीरिस्तान में 7 पाकिस्तानी जवान जिसमें 2 ऑफिसर्स शामिल थे वो शहीद हुए। और उसके जवाब में 18 मार्च को फिर पाकिस्तान ने खोस्त और पख्तीका में फ़िज़ाई हमले किए और पाकिस्तान ने कहा कि मकसद उनका जो दहशतगर्दी के ठिकाने हैं अक्रॉस द बॉर्डर उनको निशाना बनाना था। लेकिन इसके बीच जो टेंशन चल रही है उसके बावजूद इन मुज़ाकरात का होना जो है वो इम्पॉर्टेंट है। अब इन मुज़ाकरात में क्या डिस्कशन होगी? एक तो जो पाकिस्तान और अफ़गानिस्तान के दरमियान ताल्लुकात कशीदा हैं और ये आज की बात नहीं है, गुज़िश्ता कई माह से कशीदगी चल रही है। तो उसकी वजह से जो दोनों मुल्कों के दरमियान तिजारती ताल्लुकात हैं वो बहुत हद तक मुतासर हुए हैं। अफ़गानिस्तान और तालिबान की हुकूमत का ये गिला है कि पाकिस्तान अक्सर जो सियासी वजूहात की बिना पर बहुत दफ़ा जो तोरखम की सरहद है या चमन का जो बॉर्डर क्रॉसिंग है उसको बंद कर देता है, जिसकी वजह से जो तिजारती ताल्लुकात हैं वो मुतासर होते हैं। और अफ़गान तालिबान की हुकूमत का ये मानना है कि पाकिस्तान और अफ़गानिस्तान के ताल्लुकात की नौइयत जो भी हो, यानी कि सियासी सतह पर इख्तलाफात जो भी हों, जो तिजारती ताल्लुकात हैं वो मुतासर नहीं होने चाहिए, जो बॉर्डर क्रॉसिंग्स हैं उनको बंद नहीं होना चाहिए। लेकिन ऑफ कोर्स पाकिस्तान का ये मौक़िफ़ नहीं है। पाकिस्तान समझता है, जैसे वज़ीर दिफ़ा ख्वाजा आसिफ़ ने हाल ही में एक अहम बयान दिया था कि अगर अफ़गान तालिबान हमें अपना दुश्मन समझते हैं तो फिर हमें अफ़गानिस्तान को कोई रियायत नहीं देनी चाहिए। और उन्होंने ये धमकी भी लगाई कि अगर सरहद पार से दहशतगर्दी के वाक़यात ख़त्म नहीं होंगे तो पाकिस्तान ने जो अफ़गानिस्तान को एक फैसिलिटी दे रखी है कि वो पाकिस्तान के रास्ते भारत के साथ तिजारत करता है, यानी कि अपना माल जो है वो भेजता है भारत को थ्रू वाघा बॉर्डर, तो वो फैसिलिटी भी पाकिस्तान वापस ले लेगा। तो अफ़गानिस्तान या अफ़गान तालिबान का मौक़िफ़ जो भी हो, पाकिस्तान का मौक़िफ़ मुख्तलिफ है। दूसरी तरफ आई थिंक जैसे मैंने कहा कि जो ताल्लुकात दोनों मुल्कों के दरमियान कशीदा हुए तो उससे तिजारती ताल्लुकात बहुत हद तक मुतासर हुए। एक वक्त था कि दोनों मुल्कों ने ये टारगेट रखा था कि जो बायलैटरल ट्रेड है उसको $5 अरब तक के ले जाना है, लेकिन वो तिजारती ताल्लुकात बढ़ने के बजाय जो वॉल्यूम है उसका वो कम हो रहा है। और इस हवाले से जो अफ़गान तालिबान है वो ये कह रहे हैं कि उसकी बड़ी वजह ये है कि पाकिस्तान ने पिछले साल अक्टूबर नवंबर में जहाँ गैर कानूनी तौर पर मुकीम अफ़गान नेशनल्स को वापस भेजने का सिलसिला शुरू किया था, तो उसमें जो अफ़गान ट्रांजिट ट्रेड की फैसिलिटी बकौल पाकिस्तान के उसका गलत इस्तेमाल हो रहा था, उसको रोकने के लिए चंद इक़दामात उठाए थे, जिसमें कई ऐसी प्रोडक्ट्स, ऐसी गुड्स जिनको नेगेटिव लिस्ट में डाला था, जो अफ़गानिस्तान पाकिस्तान के रास्ते इंपोर्ट कर रहा था। ये बात बताना एक दफ़ा फिर आपको ज़रूरी है कि अफ़गानिस्तान एक लैंड लॉक्ड कंट्री है, यानी उसके साथ कोई बंदरगाह नहीं लगती। तो दुनिया के साथ वो जो तिजारत करता है, बेशक अपना सामान बाहर की दुनिया को बेचना हो या बाहर से कुछ मंगवाना हो, तो उसको इन्हिसार करना पड़ता है अपने पड़ोसी ममालिक के ऊपर। और इसके हवाले से पाकिस्तान के ऊपर उनका बहुत ज़्यादा इन्हिसार है और अफ़गान ट्रांजिट ट्रेड मुआहदे के तहत
اور ویسے بھی جو انٹرنیشنل لاز ہیں پاکستان پابند ہے کہ افغانستان جو کہ لینڈ لاکڈ کنٹری ہے تو اس کو فیسیلیٹیٹ کرے اگر وہ دنیا کے ساتھ پاکستان کی جو بندرگاہیں ہیں ان کے ذریعے تجارت کرنا چاہتا ہے۔ لیکن پاکستان کا یہ کہنا ہے کہ 2022-23 کے جو اعداد و شمار ہیں، ایک تو پاکستان کے اندر بھی ایک اکنامک کرائسس چل رہا تھا، فورن ریزروز مسلسل کم ہو رہے تھے، کرنٹ اکاؤنٹ کا خسارہ پاکستان کو فیس کرنا پڑ رہا تھا، تو پاکستان نے کرنٹ اکاؤنٹ کے خسارے کو کم کرنے کے لیے اپنا امپورٹ بل ہے جو کم کرنے کے لیے کئی ایسی اشیاء تھیں جو پاکستان امپورٹ ہوتی تھیں اس پر پابندی عائد کی یا اس پر اتنی ڈیوٹیز عائد کر دیں کہ اس کی امپورٹ مشکل ہو جائے۔ لیکن جو افغان ٹرانزٹ ٹریڈ کے ذریعے جو تجارت ہو رہی تھی، ظاہر ہے کہ اس پر پاکستان پابندی نہیں لگا سکتا تھا، یعنی کہ جو چیز یا اشیاء افغانستان کے لیے پاکستان کے رستے پاکستان کی پورٹس کے ذریعے امپورٹ ہو رہی تھی تو اس پر تو پاکستان کا وہ صرف رستہ استعمال کرتے ہیں، پاکستان کو ڈیوٹیز عائد نہیں کر سکتا، تو وہ اب کیونکہ افغانستان کے لیے، تو جب ایک طرف پاکستان نے اپنی امپورٹس کے اوپر ریسٹرکشنز لگائیں تو وہی اشیاء جن پر ریسٹرکشنز لگائی گئی تھی، تو جو پاکستان نے اپنی تحقیقات کی اس میں یہ دیکھنے میں آیا کہ جو پابندی پاکستان نے اپنی امپورٹس پر لگائی تھی وہ تھرو افغانستان جو پروڈکٹس ہیں وہ پھر بھی پاکستان آ رہی تھی، یعنی کہ 2022-23 میں ان یوزول گروتھ دیکھنے میں آئی جو افغان طالبان کے دور میں، حالانکہ غیر ملکی افواج بھی چلے گئے تھے، امریکی بھی وہاں پہ نہیں تھے، تو اس طریقے سے جو ضروریات تھیں افغانستان کی اس طرح سے نہیں تھیں، تو پاکستان نے جو تحقیقات کی اس میں یہ چیز سامنے آئی کہ کئی ایسی اشیاء جس کی افغانستان کو سرے سے ضرورت ہی نہیں ہے اس طرح سے، اور وہ چیزیں افغان ٹرانزٹ ٹریڈ کے نام پر امپورٹ ہو رہی ہیں۔ اس میں دو بڑی چیزیں، ایک جو چائے کی پتی اور دوسرا جو ٹائرز ہیں، یعنی کہ پاکستان نے یہ انویسٹیگیٹ کیا، نہ تو چائے کی پتی اور نہ ہی جو ٹائرز ہیں اس کی اتنی زیادہ افغانستان کے اندر کھپت ہے، اور اس کے باوجود وہ چیزیں اس میں جو امپورٹ ہے اس میں انکریز دیکھنے کو ملا۔ تو بعد میں یہ پتہ چلا کہ وہ تمام جو پروڈکٹس پاکستان کے رستے افغانستان امپورٹ کر رہا تھا وہ بنیادی طور پر واپس پاکستان میں ہی اسمگل ہو کے آ رہی تھی۔ تو دو طرح کے نقصانات پاکستان کو ہو رہے تھے کہ ایک تو جو اگر پاکستان کے لیے ہی وہ چیزیں جب آپ امپورٹ کرتے ہیں تو اس پر آپ کو ڈیوٹی عائد کرنا ہوتی ہے، اس کیس کے اندر کیونکہ وہ جو اشیاء تھیں افغانستان امپورٹ کر رہا تھا اس پر ڈیوٹیز عائد نہیں تھی، تو وہ ڈیوٹیز کی مد میں پاکستان کو ایک تو نقصان ہو رہا تھا، دوسرا جب وہ دوبارہ پاکستان میں اسمگل ہو کے آ رہی تھیں تو اس کے اوپر کیونکہ ڈیوٹیز نہیں ہوتی، اسمگلڈ جو گڈز ہوتی ہیں تو وہ جو مارکیٹ لوکل مارکیٹ کے اندر وہ پروڈکٹس موجود ہوتی ہیں تو اس کو پھر وہ لیس کمپیٹیٹیو بنا دیتی تھی۔ کیونکہ جب پاکستان اور افغانستان کے درمیان تعلقات کشیدہ ہوئے، جب افغان طالبان نے پاکستان کے جو سیکیورٹی کنسرنز ہیں ریگارڈنگ کالعدم تحریک طالبان پاکستان اس کو ایڈریس کرنے سے انکار کیا، تو پاکستان نے فیصلہ کیا کہ ہم آخر افغانستان کو اس طریقے سے کیوں کنسیشن دیں، تو اس لیے پاکستان نے کچھ پابندیاں عائد کی، کچھ ایسے آئٹمز جو پاکستان سمجھتا تھا کہ وہ دوبارہ ہمارے ملک میں ہی اسمگل ہوتے ہیں اس پر پابندی عائد کر دی کہ تھرو پاکستان افغانستان امپورٹ نہیں کر سکتا۔ پھر کئی کیسز کے اندر 100% بینک گارنٹیز مانگی گئیں کہ جب تک جو چیز افغانستان کے لیے امپورٹ ہو رہی ہے اور اپنی فائنل ڈیسٹینیشن تک پہنچ نہیں جاتی تو تب تک وہ بینک گارنٹی جو ہے پاکستان کے پاس رہے گی، اور اگر سم اور دی ادر وہ اپنی فائنل ڈیسٹینیشن پر نہیں پہنچتی تو جتنی جو 100% جو بینک گارنٹی ہے یعنی کہ جتنی اس کی ڈیوٹی بنتی ہے تو پھر وہ جو رقم ہے پاکستان ضبط کر لے گا۔ تو اس پر بھی جو افغانستان ہے ان کو اعتراض تھا، اور خود طالبان کے اپنے فگرز ہیں کہ پاکستان کے ان اقدامات کی وجہ سے پاکستان کے رستے جو تجارت ہے جو افغانستان کرتا تھا اس میں بقول ان کے 50% کمی ہوئی ہے، اور جو بیشتر افغانستان اپنی اب جو تجارت کر رہا ہے یا جو پہلے پاکستان کے رستے کرتا تھا وہ جو ایران کی چاہ بہار پورٹ یا بندر عباس پورٹ ہے اب اس کے ذریعے کر رہا ہے۔ تو اس تناظر میں یہ مذاکرات ہونے جا رہے ہیں، جو مجھے ذرائع نے بتایا کہ افغانستان کا موقف جو بھی ہو کہ وہ تجارت والے معاملے کو ڈی لنک کرنا چاہتے ہیں جو ٹی ٹی پی اور دہشت گردی کا معاملہ ہے، لیکن جو پاکستانی وفد ہے وہ یقینی طور پر اس بات پر زور دے گا افغان طالبان کے اوپر کہ ایک بہتر تجارتی تعلقات کے لیے ایک ایسا کنڈیوسو انوائرمنٹ کریٹ کرنا انتہائی ضروری ہے، اور وہ اسی صورت میں ہو سکتا ہے کہ جب پاکستان کے ساتھ افغان طالبان سیکیورٹی کے معاملات کے اوپر بھی تعاون کرے۔ تو اب یہ وفد جو ہے وہ پاکستان کا کابل جائے گا، کل سے 2 روزہ مذاکرات کا آغاز ہو رہا ہے، اب دیکھتے ہیں
کہ ان مذاکرات کا الٹیمیٹلی آؤٹ کم کیا نکلتا ہے. جو میری دفتر خارجہ کے ذرائع سے بھی اور ادروائز بات ہوئی کہ بہت زیادہ آپٹمسٹک تو نہیں ہے، لیکن اس لحاظ سے وہ سمجھتے ہیں کہ ایک فارورڈ موومنٹ ہے کہ ڈسپائٹ دا فیکٹ کہ جو حالیہ کشیدگی دونوں ملکوں کے درمیان دیکھنے میں آئی ہے اور ابھی بھی تعلقات کشیدہ ہیں، تو ایٹ لیسٹ جو چینلز آف کمیونیکیشن ہے بٹوین دا ٹو کنٹریز وہ اوپن ہیں. ان فضائی حملوں کے بعد ہم نے یہ بھی دیکھا کہ طالبان کے جو ایکٹنگ سفیر ہیں پاکستان کے اندر، ان کی ملاقات ہوئی تھی پاکستان کے جو خصوصی نمائندے ہیں امبیسڈر آصف درانی، اور اس ملاقات کے بعد جو پیغامات پاکستان کی گورنمنٹ نے افغان طالبان کو تھرو دیر ایکٹنگ امبیسڈر دیے، تو انہوں نے رش کیا کابل. وہ کابل پہنچ گئے ہیں اور وہاں پر ان کی ملاقات جو افغان طالبان کے عبوری وزیر خارجہ ہیں امیر خان متقی، ان سے ہوئی ہے. اور اس ساری صورتحال کے حوالے سے جو ذرائع نے بتایا ہے کہ انہوں نے امیر خان متقی کو بریف کیا ہے کہ اس وقت پاکستان کے اندر فیلنگ کیا ہے، پاکستان کے کیا مطالبات ہیں، اور اس کو سامنے رکھتے ہوئے اب جو ان کے ایکٹنگ امبیسڈر ہیں، جو بھی انسٹرکشن افغان طالبان گورنمنٹ کی طرف سے ان کو ملے گی تو وہ انسٹرکشنز لے کر کے وہ پھر پاکستان آئیں گے. تو دیکھتے ہیں کہ کل جب یہ مذاکرات ہوں گے اور 2 روزہ مذاکرات ہیں تو اس کا الٹیمیٹلی آؤٹ کم کیا نکلتا ہے. میں ڈیفینیٹلی آپ کو اپڈیٹ کرتا رہوں گا. آپ سے ریکویسٹ کہ اگر ابھی تک آپ نے میرا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو اسے ضرور سبسکرائب کریں تاکہ آپ کو ان تمام موضوعات کے حوالے سے بر وقت اور مستند اطلاعات ملتی رہیں. مجھے فی الحال اجازت دیجیے. اللہ حافظ.